والدین ہمیشہ اپنے بچوں کو زندگی کے تمام تر شعبہ جات میں آگے بڑھتا ہوا دیکھنا چاہتے ہیں۔ ہر بچے سے اس کے والدین کے ہزاروں خواب منسلک ہوتے ہیں، اور وہ زندگی کا ہر لمحہ انہی خوابوں کی تعبیر کے انتظار میں گزارتے ہیں۔ والدین کے تمام تر خوابوں کو شرمندہ تعبیر کرنے کا عزم دار ارکم سکولز، ملکہ ہانس کیمپس، ایڈریس اڈا ملکہ ہانس، ساہیوال روڈ، پاک پتن، ملکہ ہانس کی آئیڈیل ترین لوکیشن پر واقع خوبصورت، دلکش اور وسیع و عریض کیمپس، جو کہ عصر حاضر کی تمام تر سہولیات سے آراستہ ہے، روایتی تعلیم سے ماڈرن ایجوکیشن کی جانب بڑھتا ہوا ایک مثبت قدم۔ دار ارکم سکولز، ملکہ ہانس کیمپس، ایڈمیشنز اوپن، پلے گروپ ٹو کلاس 4، نیز حفظ قرآن کلاسز میں بھی داخلہ جاری ہے۔ خوبصورت دنیا، بہترین آخرت۔ دار ارکم سکولز، ملکہ ہانس کیمپس، ایڈریس اڈا ملکہ ہانس، ساہیوال روڈ، پاک پتن۔ کانٹیکٹ 0305-422-4984، 0457-378218۔